Assalamu alaikum everyone. Mohammad Akram Saab is here, Director Cricket Affairs and Head Coach of Peshawar Zalmi. So I request everyone please ask questions related to Peshawar Zalmi and PSL related. Other than that, question will be not entertained. And raise your hand for the question. Thank you. आजवी शाकिर अब्बासी मेरा नाम है. मैं सिर्फ क्योंकि एक कंक्लूजन होगी आज आपकी इस सीज़न 10 से, और पहली बार पेशावर ज़ल्मी प्ले ऑफ के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकी. बाबर आजम को टीम मैनेजमेंट एज अ फ्रेंचाइज या आप एज अ हेड कोच, उनसे आपकी एक्सपेक्टेशन क्या उनकी कंट्रीब्यूशन की हद तक थी, या उनको आप एज अ मैच विनर देखते थे? कल भी उनकी बड़ी अच्छी कंट्रीब्यूशन थी, एक आध कंट्रीब्यूशन उनकी इससे पहले भी एक आध इनिंग्स ज़रूर लगी इस सीज़न में, लेकिन आप या पेशावर ज़ल्मी एज अ फ्रेंचाइज अपने स्टार प्लेयर से, अपने कैप्टन से एज अ कंट्रीब्यूटर एक्सपेक्टेशन कर रहे थे या एज अ मैच विनर कर रहे थे? बाबर आजम के बारे में बड़ा क्लियर है कि वो एक ग्रेट प्लेयर है और मैच विनर है, और अगर उसकी मतलब ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखें तो सब कुछ सामने हमारे, उसके स्टैट्स देखो तो सब कुछ सामने हमारे. सीज़न उस तरह नहीं गया जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे. बाबर शुरू में आउट ऑफ फॉर्म रहा और उसे भी टाइम लगा फॉर्म को रीगेन करने में, और इसी तरह एकदम से 2-3 लड़के आउट ऑफ फॉर्म थे जो टॉप ऑर्डर था हमारा. बट क्योंकि क्वेश्चन बाबर से रिलेटेड है तो बाबर एक मैच विनर है, कंट्रीब्यूशन उसका हमेशा रहता है, और पिछले साल वो हाईएस्ट रन गेटर था हमारे लिए. सो एक्सपेक्ट हम इस साल भी वही कर रहे थे, लेकिन एज ए प्लेयर अप्स एंड डाउन्स हमें पता है कि रहते हैं. आप अच्छा पैच बुरा पैच क्रिकेट में आता है, बट ओवरऑल उसकी परफॉर्मेंस अच्छी रही. अस्सलाम वालेकुम जी, अरसलान खोकर सर्च टीवी से. अच्छा, इस बार पहली बार हुआ कि प्ले ऑफ में नहीं आई पेशावर ज़ल्मी. क्या रीज़न आप देखते हैं? कोई 3 में से कोई एक रीज़न अगर आप चॉइस करें? टीम कॉम्बिनेशन नहीं ठीक था, मिडिल ऑर्डर का इशू था, बॉलिंग इशू था? देखो वेरियस रीजंस. इस साल अगर मैं 10 सालों की टीमें उठाऊं तो जो टीम सिलेक्शन या हमारी टीम बनी थी वो कॉम्बिनेशन वो सबसे बेस्ट टीम थी. बट कुछ प्लेयरों का शुरू में जिन्होंने हमने सेलेक्ट किया और फिर उन्होंने ऑप्ट किया, किसी ने आईपीएल जाना ऑप्ट किया और कुछ लड़के वो नहीं आ सके, तो उस वजह से एक शुरू में एक धचका था. लेकिन इसके बावजूद हम लोगों ने बड़े अच्छी रिप्लेसमेंट लेके लाइक आई सेड कि मैं ये कहूँगा कि 10 सालों में इससे अच्छी टीम मेरे पास नहीं थी, लेकिन परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं हो सकी जितनी हम एक्सपेक्ट कर रहे थे. लार्जली उसकी जो वजह मुझे नज़र आई है कि एक जब ये टूर्नामेंट शुरू होता है तो आप चाहते हो कि आपके जो टॉप ऑर्डर है वो इन फॉर्म हो. तो साइम एक लंबे इंजरी के बाद आ रहा था, बाबर उस वक्त इन फॉर्म नहीं था, हारिस उस वक्त थोड़ी सी फॉर्म में था, लेकिन हम मिचोवन के साथ जा रहे थे. तो हमारे टॉप 4 जो थे वो आउट ऑफ फॉर्म थे. तो कम से कम हमें 4 या 5 मैच लगे, और इसमें आपको पेशेंस से काम लेना होता है उनके फॉर्म में आने में. और बॉलिंग में थोड़ी सी इनएक्सपीरियंस था. फिर अभी एकदम से अजारी जोसेफ के चले जाने से थोड़ा सा वो हुआ, लेकिन ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि आउट ऑफ फॉर्म ज़्यादा जो सीनियर प्लेयर्स थे उनके आउट ऑफ फॉर्म होने से एक शुरू में हम वो मोमेंटम गेन नहीं कर सके जो हम नॉर्मली गेन करते हैं. अबू बकर बिन तलत हियर. लास्ट 2 मैच पेशावर ज़ल्मी के जो रावलपिंडी में स्टेशन थे दोनों बड़े इंपॉर्टेंट थे, और हमने देखा टॉस भी बाबर आजम जीते और उन्होंने स्टैट्स के अगेंस्ट टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला किया. वाज इट बाबर आजम डिसीजन, या आप ये समझते हैं कि एज अ टीम आप लोगों की ये प्लानिंग थी कि हमने ऐसा ही करना है? और सेकेंडली प्लीज़ इस पर काइंडली कमेंट कर दीजिएगा कि पेशावर जो कि अपने होम क्राउड में नहीं खेल रही, रावलपिंडी में कैसी सपोर्ट मिली कुछ क्राउड के हवाले से अगर कहना चाहें? पहला क्वेश्चन जो आपका था कि टॉस पे, तो जब डिसीजन होता है तो वो हमेशा एक टीम का डिसीजन होता है, और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट भी थी. जितने भी डिसीजन होते हैं हम सारे मिल के करते हैं, और वो बाबर आजम का अकेला नहीं होता. दूसरी जो बात की आपने कि फ़ैन्स का, तो पेशावर के फ़ैन्स दुनिया के किसी कोने में भी हम हो, चाहे दुबई में हो, लाहौर में हो, कराची में, तो वो हमेशा सपोर्ट के लिए वहाँ पहुँचते हैं. तो हम हमेशा उनका शुक्रिया अदा करते हैं, और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जहाँ भी मैच होंगे वो आएंगे. अस्सलाम वालेकुम, हमाद सदीकी फ्रॉम रेडियो पाकिस्तान. मेरे भाई आपके साथ खेले हैं, जमाल सदीकी. माशाल्लाह, वो तो हमारे उस्ताद. अकरम, बीइंग ए फास्ट बॉलर, जब एक बैट्समैन प्रीडोमिनेटली लेग साइड को प्रेफर कर रहा था, उसके सारे अब रेंज ऑफ शॉट्स आप देख लें, तो कौन सी बेहतर लेंथ है उसको
ایک تو رنز کنٹین کرنا اور اس کو آؤٹ کرنا, بجائے اس کے کہ وہ اپنے انداز میں کھیلتا ہے جب اور آپ کے پاس اس کو آؤٹ کرنے کا کوئی پلان نہ ہو. دیکھو ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس وقت وہ کس طرح کا مومنٹم ہے اس کا, آپ اس کے مطابق ڈیسیجن کرتے ہو. اور آن فیلڈ ہم بہت سارے پلانز میچ شروع ہونے سے پہلے کرتے ہیں, لیکن ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اصل پلانز وہ ہوتے ہیں جو آپ اس وقت کنڈیشن اور سچویشن کو دیکھ کے کرتے ہیں, اور اس میں جو سینئر پلیئر ہوتے ہیں ان کا رول ہوتا ہے, اس بچہ ہو یا کوئی جونیئر ہو, کہ اس کو بتانے میں کہ یہ بیٹسمین ایسے کھیل رہا ہے اور اس کو اس ایریا میں کیا جائے. ٹھیک ہے, اگر کوئی لیگ سائڈ پہ اسٹرانگ ہے تو آپ کوشش کرتے ہو کہ اس کے اسٹرانگ ایریا میں اس کو بولنگ نہ کرو. لیکن اسی طرح ہم سیکھتے ہیں. ہمارے پاس جو ینگ لڑکے تھے یہ فیوچر کے سپر سٹارز ہیں انشاءاللہ. اور اگر آپ کل دیکھو تو جس طرح کی علی رضا یا دانیال کی پرفارمنس تھی لاسٹ اوورز میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, کل میچ کے بعد بھی ان کو یہی کہا تھا کہ ایک میچ سے نہ آپ کبھی گریٹ بنتے ہو اور نہ کبھی آرڈنری ہوتے ہو. یہ ایک پروسیس ہے جو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے, اور ان دونوں بچوں میں بہت پوٹینشیل ہے. اسی وجہ سے کل کی بری پرفارمنس کے بعد بھی آج وہ دونوں کھیلے ہیں, کیونکہ ہم پاکستان کے لیے کرکٹرز ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں, اور ان میں وہ فیوچر اس طرح کا پوٹینشیل ہے جنہوں نے فیوچر میں انشاءاللہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے. 6 کی 6 فرنچائزوں کی اگر آپ مینجمنٹ اور ان کی اونرشپ کو دیکھو تو ایک بات سب کے لیے بڑی کلیئر ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے ینگسٹر پروڈیوس کرنا ہے اور ان کو اپرچونیٹیز دینی ہے. السلام علیکم اکرم بھائی, عرفہ فیروز جیو نیوز سے. اکرم بھائی, آپ نے ابھی نوجوان کھلاڑیوں کی بات کی. پی ایس ایل جب شروع ہوتے ہیں ہمیشہ ہماری نظریں ہوتی ہیں کہ اس بار کون سا نیا کھلاڑی ہمیں ملے گا. مہران ممتاز آپ کی ایک کافی اچھا کھلاڑی, پچھلے سیزن میں پرفارم کیا, نیشنل T20 کپ میں ابھی کافی اچھی پرفارمنس رہی تھی, تو ایک امید تھی کہ شاید یہ ڈسکوری آف PSL 10 ہو سکتی ہے, لیکن ایک بھی میچ زلمی نے نہیں دیا. وجہ اگر بتا سکیں. دیکھو, ہم نے جب یہ سیزن اناؤنس ہوا تھا کہ یہ میچز جس وقت شروع ہونے ہیں تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پچیں ہوں گی ایسی جہاں پہ اسپن ہوگا, لیکن شروع سے ہی اگر آپ دیکھو تو پچوں پہ تھوڑا گھاس تھا, اس طرح اسپن نہیں مل رہا تھا. اور پھر جب آپ کے پاس سائم اور معاذ بھی موجود ہوں ایز آل راؤنڈرز تو, اور ہمارے پاس باقی 2 اسپنر بھی تھے, تو اس میں ہمیں فنگر اسپنر کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی. نو ڈاؤٹ کہ وہ بہت ٹیلنٹڈ کرکٹر ہے, اور انشاءاللہ وہ پہلے بھی کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, اور اس ٹورنامنٹ کے بعد کوئی کرکٹ ختم نہیں ہو رہی, انشاءاللہ وہ کھیلیں گے اور بڑا پوٹینشیل ہے ان میں. السلام علیکم, وقار فرام اسپورٹس کریز. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس سیزن میں پشاور زلمی نے کیا پازیٹیوز لیے ہیں بینگ فرینچائز. دیکھو, تھرو آؤٹ بیسکلی تو جیسے میں نے کہا کہ جو مین ایم ہے کہ پاکستان کے لیے یہ ہماری ڈومیسٹک کرکٹ کا ایک حصہ ہے PSL, تو ہم ینگسٹرز کو میکسیمم اپرچونیٹیز دے سکیں. اور زلمی نے ہر سال پاکستان نیشنل ٹیم کو ایک نیا پلیئر دیا. اگر آپ سارے سیزن اٹھا کے دیکھو تو اس سال بھی آپ کے پاس اگر ینگسٹرز کو دیکھو کہ ایٹ ٹائمز انہوں نے برا بھی پرفارم کیا, لیکن زلمی نے ان کو پوری طرح بیک کیا, یہ نظر میں رکھتے ہوئے کہ یہ اس میں پوٹینشیل ہے اور اس کو بیک کرنا ہے اور اس کو گروم کرنا ہے پاکستان کے لیے. تو اس میں آپ کو علی رضا نظر آئیں گے, اس میں آپ کو معاذ صداقت نظر آئیں گے کہ یہ دونوں ہمارے ایمرجنگ پلیئر ہیں, اور ہم میں جو ضروری کھلانا ہوتا ہے وہ ایک ہے, لیکن ہم دونوں کو کھلا رہے تھے کیونکہ ان میں پوٹینشیل ہے. سر, جاوید افریدی صاحب کے بیاف پہ اگر آپ جواب دینا چاہیں, کیا پشاور زلمی یا جاوید افریدی جو مینجمنٹ ہے, اب 10 سیزن پورے ہو گئے ہیں, تو کیا پشاور زلمی کو ریٹین کرنے کے حوالے سے کوئی فیصلہ, کیونکہ کچھ ایک اور فرینچائز کے مالک نے کچھ ایسا کہا کہ شاید وہ اس فرینچائز کو دوبارہ نہ لیں, تو پشاور زلمی کیا فیوچر میں پشاور زلمی کی یہ مینجمنٹ پشاور زلمی کو کیری کرے گی؟ جاوید افریدی کے بارے میں ایک آپ کو بات بتاؤں کہ جب بات آتی ہے پاکستان کرکٹ کی تو وہ ہمیشہ, اور اسپیشلی یوتھ کی آتی ہے, تو جب انسٹرکشن وہ ہمیں دیتے ہیں تو سب سے جو امپورٹنٹ انسٹرکشن ہوتی ہے ان کی کہ یوتھ کو آپ نے پروموٹ کرنا ہے. اور PSL شروع ہونے سے پہلے جاوید افریدی پاکستان کرکٹ کو اسپانسر کرتے تھے اور کئی سال اسپانسر کیا, اور اس میں جب ہماری ملاقات ہوتی تھی میری اور شاہد افریدی سے ان سے, تو وہ ہمیشہ کہتے تھے, اس وقت PSL شروع نہیں ہوتا, لیکن وہ کہتے تھے کہ کرکٹ کے معاملے میں اور ینگسٹر کے معاملے میں جہاں پہ بھی آپ کو پیسے کی ضرورت ہو اور ہیلپ کی ضرورت ہو تو میری سپورٹ آپ کے ساتھ ہے. تو وہ بالکل فرینچائز کو نہیں چھوڑیں گے اور پاکستان کرکٹ کو بھی نہیں چھوڑیں گے, وہ ہمیشہ ینگسٹر کو سپورٹ کرتے رہیں گے.
Thank you everyone, and thank you everyone for the support. Thank you. Allah Hafiz.